बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर अली ज़मीरी शेर और उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, मौसम सरमा यानी कि विंटर, सर्दी का मौसम, बर्फ़ में ढका और सर्द हवाओं से लबरेज होता है। अक्सर लोगों को सर्दियाँ बहुत पसंद हैं। कुछ दोस्तों को सर्द रातों में बैठना, सर्दी में चलना, सर्दी में कुछ दोस्तों को आइसक्रीम खाना या आग के पास बैठना बहुत पसंद है। दोस्तों, आप जानते हैं कि सर्द रातें जितनी पुरसकून और ख़ामोश होती हैं, ये रातें उतनी ज़्यादा ख़तरनाक हैं। इसके पीछे एक सियासत छुपा हुआ है और सर्दियाँ जानलेवा साबित हो रही हैं। और इस साल बहुत से लोग सर्दी की वजह से दुनिया से जा चुके हैं। तो दोस्तों, ये मौसम सरमा अपने साथ खामोश कातिल को लेके आता है। तो आइए आज इस मौजू पर गुफ्तगू करते हैं कि मौसम सरमा में इंसान की सेहत पर क्या असर पड़ता है। दोस्तों, कभी आपने वजह तलाश की है कि सर्दी के मौसम में हार्ट अटैक और ब्रेन हेमरेज ज़्यादा क्यों होते हैं, और हम सर्दी से बचने के लिए एक अनथक सी मेहनत करते हैं और गिरता हुआ दर्जा हरारत हमारे कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम यानी हमारा जो कल्बी निज़ाम है और खून के बहाव पर एक स्ट्रेस डालता है, एक प्रेशर डालता है, जिससे दिमाग और दिल की बीमारियों के ख़तरात बढ़ जाते हैं। दोस्तों, सबसे पहली बात तो ये है कि जैसे दर्जा हरारत गिरना शुरू हो जाता है, सर्दी आना शुरू हो जाती है, तो चूँकि हमारा नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, तो ये बैरूनी दर्जा हरारत यानी बाहर फ़िज़ा का दर्जा हरारत 37 से कम होके अक्सर जगहों पर माइनस में चला जाता है। तो हमारा जिस्म कुदरती तौर पे हीट प्रोड्यूस करता है। जैसे अक्सर लोगों को सर्दी में शिवरिंग शुरू हो जाती है, जिस्म कांपना शुरू कर देता है। तो जिस्म के कांपने से मसल की मूवमेंट होती है, तो मसल की मूवमेंट से जिस्म में हिद्दत पैदा होती है, तो जिस्म गर्म होना शुरू हो जाता है। लेकिन इसके बरक्स जैसे ही सर्दी बढ़ती है तो हमारी खून की नालियां भी सिकुड़ना शुरू कर देती हैं। और यही वजह है कि आप अगर सर्दियों में इंट्रावीनस इंजेक्शन लगवाएं, खून की नाली में टीका लगवाएं, तो अक्सर ऐसा होता है कि वेन मिलना मुश्किल हो जाती है, क्योंकि सर्दी की वजह से वेन्स सिकुड़ जाती हैं। और वो बंदा जिसको पहले ही दिल का मसला है या उसकी नालियां दिल की तंग हैं, तो सर्दियों में मज़ीद सिकुड़ जाती हैं, जिससे इस्कीमिक हार्ट डिजीज़ ज़्यादा हो जाती है और हार्ट अटैक के चांसेस 90% बढ़ जाते हैं। और कई दफ़ा नाली इतनी तंग हो जाती है कि खून आगे जाना रुक जाता है, तो नालियों के तंग होने की वजह से हार्ट अटैक के चांसेस बढ़ जाते हैं और खून के बहाव में रुकावट आ जाना, नालियों का तंग हो जाना मौत का बायस बन सकता है। तो दोस्तों, ये सिर्फ दिल पे असरअंदाज नहीं है, ये दिमाग पे भी असरअंदाज होता है। जो नालियाँ दिमाग को खून सप्लाई कर रही हैं वो भी तंग हो जाती हैं, सिकुड़ जाती हैं, श्रिंक हो जाती हैं। तो ज़्यादा सर्दी की शिद्दत में जब ये नालियाँ श्रिंक हो जाती हैं तो दिमाग को प्रॉपर खून नहीं पहुंचता, जिसकी वजह से ब्रेन हेमरेज हो सकता है। तो दोस्तों, ऐसी सूरत हाल में जहां दिल के और दिमाग के अमराज बढ़ रहे हैं और जहां पे सर्दी की शिद्दत में मुसलसल इजाफा हो रहा है, तो ऐसी सूरत हाल में क्या करना चाहिए, इन बीमारियों से कैसे बचा जा सकता है और अपनी डेली रूटीन में क्या किया जा सकता है ताकि हम किसी नुकसान से बच सकें। दोस्तों, सबसे पहले मतवाज़न ग़िज़ा पर गौर करें। कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा खाली पेट रहें और हल्की फुल्की कोई एक्सरसाइज किया करें। दोस्तों, सर्दी के मौसम में पानी ज़रूर पिया करें, क्योंकि कई लोग ऐसे हैं जो सारे दिन में शायद एक गिलास पानी भी नहीं पीते। तो सर्दियों में हाइड्रेटेड रहिए और कोशिश करें गर्म पानी पिएं। जिस्म का दर्जा हरारत बरकरार रखने के लिए गर्म कपड़े पहनें, सर को ढांप के रखें, गर्दन को ढांप के रखें, जिस्म को ढांप के रखें। मेरे पास डेली बेसिस पे ऐसे पेशेंट्स आ रहे हैं जिनका सांस मुश्किल होता है, तो मेरा पहला सवाल होता है कि आप इनके पास आग जलाते हैं, क्या लकड़ियां जलाते हैं या कोयला जलाते हैं? तो तकरीबन 95% पेशेंट मुझे ये बताते हैं जी गैस वाला हीटर लगाते हैं या लकड़ियां जलाते हैं या कोयला जलाते हैं। तो दोस्तों, लकड़ी, कोयला और गैस के हीटर से कार्बन मोनोऑक्साइड प्रोड्यूस होती है, क्योंकि जब भी आग जलती है
وہ آکسیجن استعمال کرتی ہے اور اس کے بدلے میں کاربن مونو آکسائڈ پروڈیوس کرتی ہے، تو کاربن مونو آکسائڈ کی پوائزننگ ہو جاتی ہے، تو یہ گیس دماغ پہ اثر انداز ہوتی ہے، پھیپھڑوں پہ اثر انداز ہوتی ہے۔ اور اگر آپ کو یاد ہو تو پچھلے سال مئی میں بہت زیادہ لوگ اس وجہ سے دنیا سے چلے گئے کہ وہ برف باری میں گاڑیاں سٹارٹ کر کے اندر ہیٹر لگا کے سو گئے تھے، جس کی وجہ سے آکسیجن کی کمی ہوئی، کاربن مونو آکسائڈ پوائزننگ ہوئی، کاربن مونو آکسائڈ زیادہ ہو گئی اور وہ دوبارہ اٹھ نہیں سکے۔ تو کوشش کریں کہ اپنے قریب آگ نہ جلائیں، کوئلے نہ جلائیں اور گیس والا ہیٹر نہ لگائیں۔ اگر آپ کو ہیٹر لگانا درکار ہے، اگر آپ نے ہیٹر لگانا ہی ہے تو کوشش کریں کہ اپنے پاس بجلی والا ہیٹر لگائیں، جیسے مارکیٹ میں آج کل سن ہیٹر آ رہے ہیں، کوشش کریں کہ ایسا ہیٹر لگائیں۔ دوستو سردیوں کو کمزور مت سمجھیں، اور دوستو سردی سے لڑنا کوئی بہادری نہیں ہے، سردی ہے، کوشش کریں کہ اس میں اپنے آپ کو جتنا کور کر سکتے ہیں کریں۔ آپ جتنا زیادہ خود کو ڈھک کے رکھیں گے، آپ کے جسم کی گرماہٹ جو ہے وہ باہر انوائرمنٹ میں نہیں جائے گی، آپ کے جسم اور کپڑوں کے درمیان پھنس کے رہے گی، آپ کا جسم اتنا گرم رہے گا اور اتنا آپ کے لیے صحت مند ثابت ہوگا۔ دوستو ان دنوں میں کوشش کریں کہ کوئی بھی ٹھنڈی چیز، خواہ وہ آئس کریم ہو یا مختلف جوسز ہوں، وہ نہ لیں۔ کوشش کریں کہ سردیوں میں پانی جب بھی پئیں گرم پانی پئیں، اور آپ اگر گرم پانی پئیں تو آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے جسم سے پسینہ آنا شروع ہو گیا ہے۔ تو گرم پانی پینے سے جسم میں حرارت پیدا ہوتی ہے، جس سے نالیاں کھلتی ہیں۔ دوسرا، اپنے پاس گیس کا ہیٹر یا کوئلہ یا آگ نہ جلائیں۔ تیسرا، کوشش کریں کہ سموگ یا فوگ میں گھر سے باہر نہ نکلیں، اور اگر آپ کا باہر جانا ضروری ہے تو اپنے آپ کو اچھی طرح کور کر کے جائیں۔ دوستو موسم سرما ویسے تو خوبصورتی سے بھرا ہوا ہوتا ہے، لیکن اس میں ایسے خطرات ہیں جس کو ہم نظر انداز نہیں کر سکتے۔ تو دوستو آئیے اپنا اور اپنے قریب رہنے والے تمام دوستوں کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کو آگاہ کیجئے اور اپنا اور اپنے خاندان کا خیال کیجئے۔ دوستو اگر میں غلط نہیں ہوں تو ان سردیوں میں شرح اموات گرمیوں کی نسبت اور پچھلے سال کی نسبت 22 گنا زیادہ بڑھ گیا ہے۔ ان سردیوں میں بہت سی اموات ہوئی ہیں جس کی وجہ لاپرواہی ہے، تو کوشش کریں کہ کسی بھی لاپرواہی کا شکار نہ ہوں، اور کوشش کریں کہ وضو کریں تو گرم پانی سے کریں، اور گرم پانی سے نہا کے فوراً واش روم سے کمرے میں مت آئیں، چونکہ اس سے آپ کا جسم سرد گرم ہوگا۔ گرم پانی سے نہا کے کوشش کریں کہ واش روم میں 5 سے 8 منٹ 10 منٹ کھڑے رہیں، تاکہ آپ کا باڈی ٹمپریچر نارمل ہو جائے، پھر آپ واش روم سے باہر آئیں۔ دیہات میں اکثر ایسا ہوتا ہے کہ واش روم جو ہے وہ کمرے سے دور ہے، تو پورا صحن کراس کر کے واش روم جانا پڑتا ہے۔ تو ایسے بزرگ جن کو دل کا مسئلہ ہے یا بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے یا ان کو شوگر ہے یا ان کو گردوں کا مسئلہ ہے، تو ان کو چاہیے کہ بستر سے فوراً نہ نکلیں۔ اگر انہوں نے واش روم جانا ہے تو پہلے اپنے چارپائی پہ یا اپنے پلنگ پہ بیڈ پہ بیٹھیں اور 5 منٹ بیٹھیں، اپنے جسم کا ٹمپریچر باہر کے انوائرمنٹ کے برابر کر لیں، آہستہ آہستہ آرام سے اٹھ کے واش روم جائیں۔ اگر یکدم بستر سے نکل کے واش روم جائیں گے، جسم سرد گرم ہو جاتا ہے اور فوراً خون کی نالی میں بلاکیج آنے کی وجہ سے ہارٹ اٹیک ہو سکتا ہے۔ میں نے پچھلے دنوں یہ کیس ڈیل کیا ہے کہ میرے پاس ایک پیشنٹ آیا، تو انہوں نے یہ ہسٹری میں کہا کہ ہمارا واش روم کمرے سے دور ہے، تو پورا صحن کراس کر کے جانا پڑتا ہے، تو جیسے بستر سے نکلے ہیں، ایسے دروازہ کھولا ہے، باہر گئے ہیں تو آدھے صحن میں پہنچے ہیں، تو وہاں پہ جا کے شدید درد سینے میں شروع ہو گئی ہے، اور جب وہ میرے پاس آئے ان کی ECG کی اور اس میں ہارٹ اٹیک آ رہا تھا۔ تو اگر تھوڑی سی احتیاط کر لیتے تو شاید وہ ہارٹ اٹیک سے بچ سکتے تھے۔ دوستو اس سردی میں کوشش کریں کہ گرم غذائیں لیں، جیسا کہ یخنی کا استعمال کیجئے اور انڈوں کا استعمال کیجئے، انڈے بوائل کر کے زردی سمیت کھائیں، زردی بہت ضروری ہے، زردی سمیت کھائیں۔ اور اگر ایک شخص اس موسم میں 2 انڈے روزانہ کے بوائل کر کے کھا لے تو اس کے جسم میں کافی زیادہ
حدت پیدا ہوتی ہے جس کی وجہ سے وہ ہارٹ اٹیک اور برین ہیمریج جیسے عذاب سے بچ سکتا ہے۔ دوستوں امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اس ویڈیو کو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی ابھی کریں اور بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، سردی سے بچیے، صحت مند رہیں۔ خدا حافظ۔